गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। इसके पहले हमने आपको सबक 2 पढ़ाया था। अब आज हम आपको सबक 3 पढ़ाएंगे। सबक का नाम है सच्ची बात। इसमें देखिए ऊपर हार्ड वर्ड लिखे हैं, उसको पढ़िए। पहले देखिए, हरी भरी, चरागाह, लायक, शफाफ, चहचहाना, भौरे। एक बार फिर से देखिए, हरी भरी, चरागाह, लायक, शफाफ, चहचहाना, भौरे। कहीं एक हरी भरी चरागाह थी। चरागाह कहते हैं जिसमें कि जानवर चरते हैं, यहाँ के जानवरों की चरने की जगह। कहीं एक हरी भरी चरागाह थी, बहुत खूबसूरत, देखने के लायक, हर तरफ साफ शफाफ पानी की नदियाँ बहती थीं। और वो चरागाह बहुत ही खूबसूरत थी। उसको बहुत देखने में अच्छी लगती थी। देखने लोग आते थे उसको। और उसमें हर तरफ साफ नदियाँ बहती थीं। उस नदियों में बिल्कुल साफ पानी था। फलों से लदे पेड़ झूमते थे, और वहाँ जो पेड़ थे उसमें बहुत ज़्यादा फल आते थे। ठंडी ठंडी हवाएं चलती थीं, और वहाँ मतलब जब हरियाली थी तो हवा भी ठंडी ठंडी चलती थी। चिड़ियाँ चहचहाती थीं। जब सुबह के टाइम चिड़ियाँ चहचहाती थीं, बहुत ही वहाँ मतलब अच्छा लगता था। फूल खिलखिलाते थे, भौरे गीत गाते थे। वहाँ फूल भी मतलब हरी भरी थी तो फूल भी बहुत थे, और भौरे उसमें फूलों पर गीत गाते थे। एक मर्तबा उस चरागाह में एक बकरी पानी पीने नदी के किनारे पहुंची। मतलब एक मर्तबा जो थी, एक बकरी जो थी पानी पीने के लिए उस चरागाह में पहुंची। नदी के किनारे, वहाँ नदी थी तो उस नदी के किनारे पहुंची। इधर उधर देखा, करीब ही एक गाय दिखाई दी। उसने इधर उधर देखा तो उसे एक गाय दिखाई दी। झुक कर उसे सलाम किया, फिर पूछा, बड़ी मिजाज कैसे हैं? गाय बोली, क्या बताऊं बहन, बुरी भली कट रही है। सच तो ये है, किस्मत ही बुरी है। गलत आदमी से पाला पड़ा है, बड़ा जालिम है। उसके साथ तो भलाई करना ही बुरा है। मैं उसके बच्चों को अपना दूध पिला पिला कर पालती हूँ, उसकी खिदमत करती हूँ, मगर वो बड़ा बेमुरव्वत है। दूध कम दो तो मारता है, दुबली हो जाऊँ तो बेच खाता है। ऐसे आदमी से अल्लाह बचाए। तो जब उसे गाय दिखाई दी तो बकरी ने गाय से पूछा कि बड़ी भी आप कैसी हैं, आप खैरियत है आपकी? तो गाय ने जो था उनसे बताती है कि मेरी बहुत बुरी कट रही है। मतलब वो अपने मालिक की बुराई करती है। गाय कहती, मेरा मालिक बहुत जालिम है, मुझ पर बहुत जुल्म करता है। मैं उसके बच्चों को पालती हूँ तो अब वो जो है हमको मारता है, हम कम दूध दे तो मारता है। ये तो ऐसे आदमी से अल्लाह बचाए। तो ये सब सुनकर बकरी ने सुना तो बकरी बोली, सच कड़वा होता है बड़ी बी, मेरी बात तुम्हें बुरी लगेगी। हम तुम बड़े मज़े से रहते हैं, ऐश करते हैं, ये सब आदमी ही के दम से है। जंगल में 100 तरह का डर है। हम आराम से घर में रहते हैं, मज़े से पेट भर कर खाते हैं, ना कोई डर होता है ना कोई फ़िक्र। गाय ने सुना तो सोच में पड़ गई। बकरी की बात सच लगी। दिल में कहने लगी, बकरी है तो छोटी सी मगर बात पते की कहती है। जब जब गाय ने अपने मालिक की बुराई की तो बकरी ने बुराई सुनकर उस पर बकरी बोली कि सच बहुत कड़वा होता है, तुम जो बात कह रही हो ये सही नहीं है। मतलब मालिक उसने मतलब आदमियों को कहा कि वो आदमी तो बहुत परेशानी उठाते हैं, बाहर रहते हैं और बहुत मुश्किलों से मतलब पैसा पैदा करते हैं, और हम लोग तो घर में आराम से रहते हैं और आराम से बैठ काम करते हैं, खाते हैं, हम लोग को कोई परेशानी नहीं होती है। तो और आदमी ही के दम से हम सब जो हैं उन्हीं लोग के दम से हैं। वो जंगल में घूमते हैं, जंगल में डर होता है, और घर में कोई ना डर होता है ना कोई फ़िक्र होती है। तो जब बकरी जो है ये सुनती है, गाय जब ये सुनती है बकरी की बात तो वो सोचती, हाँ बकरी है कह तो रही है, सच है तो छोटी, पर ये समझदारी की बात कर रही है, सच्ची बात कर रही है कि हाँ भाई हम लोग तो घर में आराम से रहते हैं और बाहर ये लोग जाते हैं तो परेशानी उठाते हैं। तो उसको बकरी की बात सच लगती है।
تو اس طرح سے یہ سچی بات اس کو بکری کی سچی بات لگتی ہے، اور وہ اپنے آپ میں شرمندہ ہوتی ہے کہ ہم بیکار اپنے مالک کی برائی کر رہے ہیں۔ یہ تھی یہ سچی بات ہے، مطلب ان کی اسٹوری۔ اب اس کے آگے دیکھیے، آپ معنی یاد کیجیے، جو یہ معنی لکھے ہوئے ہیں اس کو آپ جو ہے کاپی میں لکھیے گا اور یاد کریے گا۔ چراگاہ، جانوروں کے چرنے کی جگہ۔ چراگاہ، جانوروں کے چرنے کی جگہ۔ گیت، نغمہ، گیت، نغمہ۔ مجاز، طبیعت، مجاز، طبیعت۔ قسمت، تقدیر، قسمت، تقدیر۔ خدمت، سیوا، خدمت، سیوا، سیوا کرنا۔ جنگل، میدانی علاقہ، جنگل، میدانی علاقہ۔ اس کے بعد میں نیچے دیکھیے، درج ذیل سوالوں کے جواب دیجیے۔ سوال نمبر 1 ہے، بکری ندی کے کنارے کیوں پہنچی؟ سوال نمبر 1 ہے، بکری ندی کے کنارے کیوں پہنچی؟ اس کا جواب لکھیے گا آپ لوگ، بکری ندی کے کنارے پانی پینے کے لیے پہنچی۔ کیا لکھیے گا جواب میں؟ بکری ندی کے کنارے پانی پینے پہنچی۔ سوال نمبر 2 ہے، بکری کو ندی کے پاس کون دکھائی دیا؟ بکری کو ندی کے پاس کون دکھائی دیا؟ اس کا جواب میں لکھیے گا، بکری کو ندی کے پاس ایک گائے دکھائی دی۔ بکری کو ندی کے پاس ایک گائے دکھائی دی۔ سوال نمبر 3 ہے، گائے کا مالک کیسا تھا اور اس کو کیسے رکھتا تھا؟ تو اس کے جواب میں لکھے، گائے کا مالک بڑا ظالم تھا۔ گائے کا مالک بڑا ظالم تھا، اس سے بہت خدمت لیتا تھا اور اس کو دودھ کم دینے پر اس کو مارتا تھا۔ سوال نمبر 4، کیا بکری نے گائے سے سچی بات بتائی؟ کیا بکری نے گائے سے سچی بات بتائی؟ ہاں، بکری نے گائے سے سچی بات بتائی۔ کیا بات بتائی؟ وہ بات یہ تھی کہ ہم آرام سے گھر میں رہتے ہیں۔ اس نے سچی بات یہ بتائی کہ ہم آرام سے گھر میں رہتے ہیں اور مزے سے پیٹ بھر کر کھاتے ہیں، اور آدمی گھر کے باہر رہ کر پریشانی اٹھاتے ہیں۔ سوال نمبر 5 ہے، بکری کی بات سن کر گائے کیا سوچنے لگی؟ بکری کی بات سن کر گائے کیا سوچنے لگی؟ بکری کی بات سن کر گائے سوچنے لگی کہ بکری ہے تو چھوٹی مگر بات سچ کہتی ہے۔ بکری ہے تو چھوٹی پر بات سچی کہتی ہے۔ اس کے آگے دیکھیے، صحیح جملے کے سامنے صحیح کا نشان لگائیے اور غلط کے سامنے غلط کا۔ نمبر 1 ہے، چراگاہ ہری بھری اور خوبصورت تھی۔ اس میں صحیح کا نشان لگائیے۔ چراگاہ ہری بھری تھی نا، تو اس میں ٹک لگا دیے۔ بکری ندی کے کنارے نہانے گئی۔ نہانے گئی تھی؟ نہیں، پانی پینے گئی تھی نا، تو اس میں کراس لگا دیے، غلط کا نشان لگا دیے۔ نمبر 3 ہے، بکری کو ندی کے پاس ایک شیر دکھائی دیا۔ بکری کو ندی کے پاس شیر دکھائی دیا؟ کیا دکھائی دیا تھا؟ ایک گائے دکھائی دی تھی، تو اس میں کراس لگا دیے، غلط ہے یہ۔ گائے نے، چوتھا ہے، گائے نے اپنے مالک کی برائی کی۔ ہاں، صحیح ہے یہ، اس میں ٹک لگائیے۔ نمبر 5 ہے، بکری نے گائے کی بات سے اتفاق کیا۔ نہیں، کراس لگائیے اس میں۔ اس کے بعد میں دیکھیے، ان جو یہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں آگے، اس کو آپ لوگ لکھیے گا، اور یہ مطلب الفاظ معنی ہیں، یہ اس کو یاد کریے گا۔ پہلا ہے خوبصورت۔ خوبصورت مینس کیا ہوگا؟ پیارا یا سندر۔ خوبصورت، پیارا یا سندر۔ دوسرا ہے دیکھنے کے لائق۔ دیکھنے کے لائق مینس جو چیز دیکھنے کے قابل ہو، دیکھنے کے قابل، جو آپ کو اچھی لگے۔
دیکھنے کے قابل، دیکھنے کے لائق کو کیا لکھیے گا؟ دیکھنے کے قابل۔ نمبر 3 ہے عیش کرتے ہیں۔ عیش کرتے ہیں کی میننگ کیا ہے؟ مطلب مزے کرتے ہیں، عیش کرتے ہیں، مزے کرتے ہیں۔ ظالم، ظالم کہتے ہیں ظلم کرنے والے کو، تو ظالم مینز ظلم کرنے والا، تکلیف پہنچانے والا۔ نمبر 5 ہے پالا پڑنا۔ پالا پڑنا یعنی کہ کسی کے ساتھ میں واسطہ پڑنا، پالا پڑنا، واسطہ پڑنا یا کام پڑنا۔ اس کے بعد میں دیکھیے درج ذیل الفاظ کی جمع لکھیے۔ جمع ہم نے آپ کو اس کے پہلے بتایا تھا، جمع کسے کہتے ہیں؟ واحد جمع، واحد ایک چیز کو کہتے ہیں، جمع جو بہت سی چیزیں ہوتی ہیں اس کو جمع کہتے ہیں۔ تو چراگاہ کی جمع کیا ہوگی؟ چراگاہ ایک، اور چراگاہ کی جمع کیا ہوگی؟ چراگاہیں، چراگاہیں۔ دوسرا ہے بھلائی، بھلائی کی جمع کیا ہوگی؟ بھلائیاں، بھلائی، بھلائیاں۔ تیسرا ندی، ندیاں، ندی، ندیاں۔ مزہ، مزے، مزہ، مزے۔ اب اس کے بعد میں آگے دیکھیے، درج ذیل لفظوں کو ٹھیک کر کے لکھیے۔ جو لفظ یہ لکھے ہوئے ہیں یہ غلط لکھے ہوئے ہیں، اس کو صحیح کر کے لکھنا ہے۔ ہوائیں، تو ہوا میں انہی نے ہا جو ہے پورا بنایا ہے، تو یہ چھوٹا والا ہا بنے گا، اس میں ہوائیں، ہوا، ہوائیں کو ہے اس کا جو ہے بدل کے بنائیے، چھوٹا والا ہوائیں۔ قسمت، کاف جو ہے قاف ہوگا اس میں 2 نقطوں والا، قسمت۔ ظالم، جیم علی زبر جا لکھا ہوا ہے، ظالم زو سے ہوتا ہے، زو علی زا لام ظلم، ظالم۔ کڑوا دیکھیے لکھا ہے، اس میں کاف جو ہے بنایا نقطوں والا کاف لکھا ہے، یہ نہیں ہوگا، اس میں کڑوے میں کاف ہوتا ہے، کاف علی زبر کڑ، واو علی زبر وا، کڑوا۔ آگے دیکھیے مزے لکھا، مزے، مزے نہیں ہوتا ہے، مزے ہوتا ہے، جیم نہیں ہوگی یہاں پر، زے ہوگا، میم زما زے زے مزے، میم زما زے زے مزے۔ یعنی کہ ہوا، ہوائیں، قسمت، قسمت، ظالم، ظالم، کڑوا، کڑوا، مزے، مزے۔ اب یہ سبق میرا 3 سبق پورا ہو گیا ہے، اس کو آپ لوگ کاپی میں اس کا کام کریے گا اور اس کو یاد کریے گا۔ مشکل الفاظ ہیں، ورڈ میننگ ہے، کوشچن آنسر ہیں، یاد کریے گا۔ اچھا، تھینک یو۔